بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، میں ہوں آپ کا میزبان مراد علی شاہ، حاضر ہوں ایک نئے پروگرام کے ساتھ. آج بھائی ہم اپنی گاؤں میں گھوم رہے، دکھائیں گے گاؤں. جی میرا گاؤں ہے ادینا، اور یہ اس میں دکان ہے. یہ سارے دروازے بنانے ہیں کام پر، اور یہ فروٹ والا انور. السلام علیکم، سنگے رو رہا وقت تیرے گی کاروبار. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، لین خود سیٹ کرے دے لکا فروٹ خود راوڑی دار دادا رمضان تیاری دا. اللہ دل خرچ کی رور میں. یہ بھائی اس کا دکان ہے فروٹ کا، گاؤں کے اسٹاپ. یہ باقی دکان ہے، اب یہ گاؤں جانے کا راستہ. یہ بالکل سیدھا راستہ گاؤں تک جاتا، اور آگے پھر کڑامار پہاڑ پہ نکل کے جاتا. یہ دکان ہے بیچ میں مانیاری کے، گاؤں کی گلی. خیر اڑ جانا خیر بخا. یہ بھائی دکان ہے کپڑے کا، اور بہت تونچا ہے، میں تو چڑھ نہیں سکتا ہوں، مگر پھر بھی اس سے ملیں گے. رو السلام علیکم. سنگے رو رہا کاروبار دیکھا رہے، اللہ دلو چلے یار. یہ میرے گاؤں کی دکاندار ہے بھائی، میرے گاؤں کے لوگ. سنگے رو رکھے وقت ہی رہے گی بار آرہا ہوتے ہوئے ادھے دمرا اس نے دان سرا سنگے رکھا تاتا ہوئی جی نور وقت ہی رہے گرو رو. اور یہ بھائی پرچون کا دکان ہے. رو السلام علیکم، سنگے خی وقت ہی رہے گی. اور یہ باقی سامان پڑا ہوا ہے بھائی، یہ اس کا دکان ہے. رو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تا خوالے کا کار سم تیار کرے دے. یہ بھائی ماشاءاللہ دا، یہ بھی بھائی کا دکان ہے. یہ ادینہ گاؤں میں سٹاپ پہ دکان ہے. روڑ سنگے کاروبار اللہ دلو چلے یار، تاوان دے ڈیر کڑے دے. ماشاءاللہ بھائی دیکھ بچوں کی سوٹ پڑے میں سارے، اور ابھی اور بھی ڈیزائن آئیں گے بھائی. رمضان ہے، گتیت کی شاپنگ بھی آ جائے گی ساتھ میں. یہ ساتھ میں بھائی کپ وغیرہ پڑے ہوں کو ڈیر کرے دے یار. اللہ دلو چلے اللہ دلو چلے. یہ بھائی گاؤں جانے کی گلی ہے، لمبی گلی، اور اس میں یہ دکان ہے، مارکیٹ بنا ہوا. یہ ماشاء اللہ دیکھیں، یہ بھائی سارے اوپر ٹنگے ہوئے، اور یہ کپڑے دیکھیں بھائی. یہ باہر دکان کے باہر جو سامان پڑا ہوتا ہے، یہ وہ پڑا ہوا. اور یہ اندر دکان پورا دام استاد ہے، اللہ دی نصیب کرو میں دا دے. ماشاء اللہ ڈیر کھولے ڈاک کرے دے. یہ دیکھیں بھائی ماشاء اللہ ماشاء اللہ کا دان کھولے ڈیر پچاڑو والے دے. بس دا خوچر غریب ہے، دو نور دا سی دا مامل کو بس بے ہوتے رہے مالدار دے بیا. یہ بھائی آگے چلیں گے، اور ساتھ میں یہ گلی ہے. السلام علیکم، سنگے رو رستہ پکے ٹیلے رہے دکان دے. اللہ دلو چلی روڑ میں. یہ بھی دکان ہے بھائی اختر. السلام علیکم، سنگے رو خیر دے. در چل دے ماشاء اللہ بھائی، دا ہم نال ٹولا کڑا دے پکے خیر لگا. اللہ دلو چلی روڑ میں اخترا واڑ خدی ٹائم دکھتی رہے گی. یہ بھائی اس کا ڈیکوریشن پیس، برتن اور ہار شار کپ وغیرہ بھائی اس میں بھی سب کچھ مل جاتے ہیں ماشاء اللہ.
یہ لوگ تو لے خپا ناستے ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو دو بخا سنگ یار وقت دی رہی نور کاروبار روان دے یہ بھائی اس کا کاروبار ہے چپل وغیرہ اور یہ اس کا دکان ہے بھائی بھائی چپل کا دکان ہے اختر دام دکان ہم استاد ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ لا خیال ہے ٹول دو دونی بولی دے یہ بھائی اس کا جوتا اور چپل کا دکان ہے یہ بوٹ پڑے ہوئے ہیں بھائی دیکھے ماشاءاللہ اور یہ سوٹ بچوں کا اور بڑوں کا سوٹ ہے بھائی بنے بنائے یہ میرے گاؤں کی دکان ہے بھائی ماشاءاللہ صحیح بھری پڑی ہوئی ہے اللہ چلوائے روڑ اللہ دل پاک برکت واچی او اللہ دل پاک گٹ ازر کی اچھا خبر ہے زمون دو کونڈو خدا کا دوائی نور سو روڑا دستہ دکان دے خجی ہے کپڑا ہاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ خیر دے یار ٹیم دے پاس کی گی شکر دے دگا پکی سپراتی دے دگا پیدار دے یہ بھائی گلی سے امبار نے کر رہے اسٹاپ پہ یہ بھائی ہم مارکیٹ سے نکل کے اسٹاپ پہ آ گئے انور اعظم ارور میں ہاں بس اختر میرا واقعہ یہ بھائی پرچون کا دکان ہے اور گاؤں میں جتنے بھی پرچون کی دکانیں ہوتی ہیں وہاں پہ بھائی سبزی بھی پڑی ہوتی ہے اور کسی کے ساتھ فروٹ بھی پڑا ہوتا ہے یہ بھائی سبزی پڑی ہوئی باہر اور یہ دکاندار ہے سنگے لگا وقت رہے گی یہ بھائی اس کا پرچون دکان ہے تالے کا شیر کا کہتے ہیں سچا کا یہ بھائی اس کا پرچون کا دکان ہے گاؤں میں پرچون کی دکانیں بھائی اس طریقے سے ہوتی ہے سادہ سادہ ماشاءاللہ ہاں دیکھو بل دکاندار نو اللہ دے لو چلے اللہ دے لو چلے یہ ادینہ گاؤں کا اسٹاپ ہے بھائی سبزی اور فروٹ کا دکان راستہ دکان دے ہاں ہاں اللہ دلو چلے یار یہ بھائی فروٹ اور سبزی کا دکان اور یہ ساتھ میں گوشت والا مراد السلام علیکم سنگے رورا والد آپ السلام علیکم السلام علیکم سنگے روجانا یہ بھائی کسائی ہے خیر ہو رہے سنگے چلے وقت لگا لے نور وقت ہی رہے گی ہاں یہ بھائی گوشت پڑا ہوا ہے ماشاء اللہ ہاں مراد سنگ ہے ٹائم ختم رہے گی اور یہ بھائی باقی مار کے یہ بھائی مرغی والا بیٹھتا ہے یہاں اور یہ باقی دکان بھائی آج میں آیا ہوں گاؤں کی طرف اسٹاف ہے بھائی ہمارے گاؤں کا اور دودھ بھی بھائی صحیح نکلا ہوا ہے میرے گاؤں کا اسٹاف اور گھوم رہا ہوں بھائی گاؤں کا اسٹاف بھائی
بھائی میرے گاؤں والے وہ سنگے کھے تالو کے ریس تیرے ہاں سگے لگا اخواگے دلوا غسل اخواگو ما خول دونا پڑ سولے لگا جسے دلنی اگستی دکان ہے بھائی دروازے بناتے لکڑیوں سے اور یہ اس کی مشینری لگی ہوئی ہے ماشاء اللہ کافی بڑا سیٹ اپ ہے بھائی یہ میرے پڑوسی کا دکان ہے بھائی اور یہ دروازے کھڑکیاں باقی وغیرہ لکڑی کا جو بھی سامان ہو یہ بنا لیتا یہ ساری مشینری لگی ہوئی ہے یہ بھائی سبزی پڑی ہوئی اس کے پاس اللہ دل خرچ کی روڈ میں گرانا گرانی دا محنت کے مزدورے لڑا ہوتے خرچام کے وجہ سے یہ بھائی پرچون کا دکان ہے امیر صاحب السلام علیکم سنگے رورا دا والا خپل ایسلا والا السلام علیکم نور رورا کاروبار یہ بھائی اس کا پرچون کا دکان ہے ہول سیل کا ہول سیل لگا نا یہ بھائی ہول سیل کا دکان ہے ادینہ گاؤں میں یہ بھائی سارا سامان نیچے اور اوپر الماری میں پڑا ہوگا کافی بڑا دکان ہے ماشاء اللہ اللہ چلوائے بھائی یہ بھائی سموسے اور پکوڑے والے کٹیا لگا ہوا یہ دیکھے بھائی ماشاء اللہ خپلار دی بیمار دے اللہ دیکھ کی یار وتو مراد راغلو ہاں ہاں مراد کا کا راغلو تپو سے کوستا پروگرام کو ختم کرتے ہیں ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ چاہیں گے اجازت اللہ حافظ